السلام علیکم ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں مکہ مکرمہ ان دنوں شدید سیلاب اور طوفان کی زد میں ہے۔ مکہ مکرمہ میں منگل اور بدھ کی صبح گرج چمک کے ساتھ طوفانی بارش ہوئی اور جس سے ایک شخص ڈوب کر ہلاک ہو گیا اور آسمانی بجلی کی ڈرامائی کڑک نے تباہی مچا دی۔ مسجد حرام کے ساتھ مکہ کلاک ٹاور پر آسمانی بجلی گرنے کے مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح خوفناک مناظر تھے جب مسجد حرام کے پاس مکہ کلاک ٹاور پر آسمانی بجلی گری۔ اس وقت لوگ خانہ کعبہ میں مسجد حرام میں زیارت کر رہے تھے تو لوگوں میں خوف و ہراس پیدا ہو گیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ مسجد حرام میں شدید طوفانی بارش اور سیلاب کی وجہ سے ایک شخص ہلاک ہو گیا ہے۔ مسجد کے باہر موجود زائرین شدید آندھی کی وجہ سے لڑکھڑا کر گر گئے، جس سے ہجوم کی رکاوٹیں فرش پر گر گئیں کیونکہ بارش کی پانی سے پھسلن ہو گئی تھی۔ مکہ کے رہائشی محمد جو طوفان کے عروج کے وقت اشیاء خورد و نوش کی خریداری کر رہے تھے، ان کا کہنا ہے کہ منظر بہت خوفناک تھا۔ سب کچھ چند ہی منٹوں میں ہوا جب ایک غیر معمولی بارش ہوئی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ مسجد حرام میں خوفناک اور شدید قسم کی آسمانی بجلی گری مکہ کلاک ٹاور پر جب لوگ مسجد حرام میں طواف کر رہے تھے، زیارت کر رہے تھے۔